बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मोहतरम दोस्तों, मुझे ये खबर सुनाते हुए बहुत अफसोस और दर्द महसूस हो रहा है, और यकीनी सी बात है आप भी जब सुनेंगे तो अफसरदा हो जाएंगे। खबर ये है कि जनाब हम जिन्स परस्ती का कानून पास कर दिया गया। हम जिन्स परस्ती क्या है, पहले तो मैं इसके ऊपर थोड़ी सी रोशनी डालता हूँ, और इसके असबाब क्या बने उस असबाब के ऊपर भी, यानी जिन असबाब की वजह से ये कानून पास हुआ है उस पर मैं बाद में रोशनी डालता हूँ। हुण हर चीज दी इंजीनियरिंग होएगी। हम जिन्स परस्ती ये है कि जिनसे मर्द के साथ बदफेली करे और जिनसे औरत के साथ बदफेली करे। ये फेल जो है ये आपको जनाब इंसानी तारीख के अंदर मिलता है। हजरत लूत अलैहिस्सलाम जो कि अल्लाह के नबी थे, वो जिस कौम की तरफ मबूस हुए थे उस कौम के अंदर ये फेल आपको मिलता है कि हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम इस फेले शनी के अंदर गिरी हुई थी कि वो मर्द के साथ मुंह काला करता और औरत के साथ मुंह काला करती थी। फिर उस कौम के ऊपर जो अजाब आया वो भी सारी दुनिया ने देखा और तारीख का हिस्सा है, और आज भी इस्लामी दुनिया के अंदर इस फेल को लूती फेल के नाम से लोग याद करते हैं। ये तो हम जिन्स परस्ती या लवातत या लूती फेल का थोड़ा सा तारुफ था। अच्छा, यहाँ पे ये भी मैं बताता चलूँ कि जो लोग इस फेल को लूती फेल या लवातत कहते हैं, इसके ऊपर उलमा इकराम मना करते हैं। इसको हम जिन्स परस्ती ही कहना चाहिए, क्योंकि ये फेल एक नबी के नाम से मंसूब कर दिया गया। तो अल्लाह पाक इससे भी हमें महफूज रखे। तो ये थोड़ी सी करेक्शन हो गई। आगे बढ़ती जनाब, कौन से ऐसे असबाब थे कि जिन्होंने इस कानून को पास करवाने के अंदर मुआवनत इख्तियार की और उकसाया कि ये कानून पास किया जाए। आगे सुने क्यों। तारीख कुछ आपके पाकिस्तान की या हिंदुस्तान की कुछ ऐसी है कि यहाँ पर एक शख्स नमूदार होता है जिसको अंग्रेज बरतानिया खड़ा करते हैं, मलका विक्टोरिया इससे पर्दा होती है। तो उस शख्स का नाम है जनाब मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी। पुरानियां गल्लां, पुराने फिरके, पुराने बुजुर्ग, ये पुरानियां गल्लां ने इस जमाने जालियत में होता था। ये शख्स जिसने जहां पर बहुत से दावाजात भी किए, नबूवत का दावा, खुदाई का दावा, खुदा के बेटे होने का दावाजात के अलावा इसकी जो निजी जिंदगी थी, जिंदगी के एतबार से वो बहुत गंदी जिंदगी थी। देखो किड्डी वड्डी कहानी है इसकी जिंदगी का। अगर आप मुताला कर लें तो आपको पता चलता है कि जो गंदा काम ये शख्स किया करता, सुभान अल्लाह, हत्ता के कौमे लूत का भी ये शख्स जनाब फाइल था और गंदे काम करता भी था, करवाता भी था। अच्छा, इसके बहुत से सबूत, शवाहिद, दलाइल वो इसकी किताबों के अंदर मौजूद है, और आप हमारे YouTube के चैनल खत्म नबूवत फोरम के ऊपर जो YouTube का चैनल है उस पर कसीर दलाइल आपने मुलाजा किए होंगे। मुख्तसर मैं यहाँ पे अर्ज कर देता हूँ। जनाब, आपने सुना होगा कि कादियानी हजरात अमूमी तौर पे मिर्जा कादियानी को कहते हैं कि ये हमारा मसीह मऊद है, हम इसको मसीह मऊद मानते हैं। अच्छा, मसीह मऊद आपको पता है मसीह मऊद की तारीख क्या है? मिर्जा गुलाम कादियानी किस तरीके से मसीह मऊद बना? वो खुद अपनी किताब के अंदर कहता है कि मैं इस तरीके से मसीह मऊद बनाऊं कि 2 साल तक मैं औरत बन गया था। और फिर इस्लामी कुर्बानी के अंदर काजी यार मोहम्मद कहता है
کہ مرزا غلام قادیانی جب عورت بن گیا تو اس کے خدا نے یعنی یلاش کالے اور کالو نے آ کے اس کے ساتھ لواطت کی. لواطت مین ہم جنس پرستی یعنی گندا کام کیا, بد فعلی کی. تو اس کی پداش کے اندر مرزا غلام قادیانی حاملہ ہو گیا. مرزا قادیانی خود لکھتا ہے کہ مجھے 10 مہینے کا حمل ہو گیا اور پھر میں نے ایک بچے کو جنم دیا تو اس طور پر میں مسیح موعود بنا. تو یہ تو ایک مختصر کہانی ہے جو میں نے آپ کو سنائی ہے. دیکھو کڈی بڑی کہانی ہے. دلائل ثبوت ہمارے چینل پر موجود ہیں. مزید کسی کو دلائل چاہیے ہوں تو آپ ہم سے رابطہ کر لیں, ہم سے مکالمہ کر لیں, انشاءاللہ یہ سارے ثبوت بھی ہم فراہم کر دیں گے. اچھا, مرزا غلام قادیانی کی کتابیں ٹوٹلی سیکسیات کے اوپر مبنی ہیں, گندے کاموں کے اوپر مبنی ہیں. اسی وجہ سے پاکستان کے اندر ان کی کتابوں کے اوپر پابندی ہے کہ یہ اپنی کتابوں کی نشر و اشاعت نہیں کر سکتے. وجہ اس کی میں نے آپ کو ابھی بتا دی ہے کہ مرکزی وجہ یہ تھی کہ یہاں شریف لوگ رہتے ہیں تو یہ گندے گندے کاموں پر مبنی جو لٹریچر ہے یہ ہمارے ملک میں سر عام اس کی نشر و اشاعت کی اجازت نہیں ہے. مرزا سینئر کو تو 1974 کی اسمبلی کے اندر جناب نان مسلم اقلیت ڈکلیئر کر دیا گیا تو یہ تو فارغ ہو گئے. اب انہوں نے اپنے نمائندے یہاں پر چھوڑ دیے مختلف رنگوں کے اندر. کبھی یہ آپ نے بات سنی ہوگی جوید گامدی صاحب کے منہ سے بھی, وہ ماسٹربیشن جائز ہے وہ کہتی ہیں. سوال یہ ہے کہ کیا ماسٹربیشن حرام ہے؟ جی نہیں, یہ حرام نہیں. یعنی ہینڈ پریکٹس بھی جس کو کہتے ہیں, یا ہاتھ سے زنا بالید, ہاتھ سے فارغ ہونا, بہت سے نام ہیں, آپ کوئی سا بھی نام پکار سکتے ہیں. اچھا, یہ باتیں پھر ہمیں سننے کو ملی جناب انجینئر مرزا محمد علی جیلمی صاحب, بس اتنا, زیادہ نہیں. وہ کہتے ہیں جناب اورل سیکس جائز ہے بھائیو. وہ ہے اورل سیکس کا ایشو. بھائیو اسلام میں ایز سچ اورل سیکس کی کوئی ممانعت نہیں آئی. انہوں نے اس کی پھر وجہ بھی بتائی, کہنے لگے کیونکہ اورل سیکس کی کوئی ممانعت قرآن اور حدیث میں واضح طور پہ نہیں آئی تو اس وجہ سے یہ جائز ہے بھائیو. دیکھو کڈی بڑی کہانی ہے. پھر وہ اپنی ویڈیو کا پورا ٹائٹل بناتے ہیں کہ لڑکی کا دودھ پینے کے حوالے سے, اور بہت سی ویڈیوز ایسی موجود ہیں جو کہ جذبات کو ابھارتی ہیں. ایک نوجوان بچہ ہے یا بچی ہے, اس قسم کے صرف ٹائٹل دیکھے, ویڈیو کو سننا وہ ایک الگ چیز ہے. آپ انگلی بھی لگائیں نا ایسے اٹھ جاتا ہے, ٹھیک ہے نا. ہم نے ذرا سی انگلی کرائی نا ایسے کھڑا ہو گیا. اب وہ جب کھڑا ہوا ہے جناب پریشان ہے, کھلو کیوں گیا ہے, باؤ اینو باؤ, اے نہیں سر پہندا ہوں, اے نہیں سر پہندا, یہ کھلو گئی یہ جڑی شے ہے. صرف ٹائٹل اس کا تھم نیل ویڈیو کا تو جذبات ابھرتے ہیں. یہ چیز آپ 10 عدد کموارے بٹھا لیں, ان سے پوچھ لیجئے گا کہ آپ کے اوپر کیا گزرتی ہے. آپ بھی اگر ابھی تو شادی شدہ ہیں, پہلے آپ کی ایج, پہلے تو آپ کموارے تھے, تو آپ خود بھی فیصلہ کر سکتے ہیں کہ اس دور کے اندر اگر اس قسم کی چیزیں ہم دیکھتے تھے تو ہمارے اوپر کیا گزرتی تھی. تو مختصر میں عرض کر رہا ہوں, یہ تھی وہ ساری چیزیں جنہوں نے ان کو اس قانون بنانے کے اوپر ابھارا ہے. تو میری بزرگی پہ لعنت ہو, لعنت میری بزرگی. آمین. بس ایڈی کو جناب علمی کتابی تے مجاہدے ملت ہوندے نے. یہ قانون بناؤ کہ بے راہ روی عام ہو گئی ہے, اور عام کرنے کے اندر یہ ہیں ذرائع, یہ ہیں اسباب. یہ چیزیں جب ایک مذہبی ٹائٹل استعمال کر کے, داڑھی اور پگ رکھ کے, اور قرآن اور حدیث سنا کر کے جب آپ کو کوئی آپ کی ذہن سازی کرے, ایسے کاموں کے اوپر زمین ہموار کرے, تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ نتیجہ
پھر ایسا ہی نکلتا ہے جو ابھی نکلا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کی امہ مسلمہ کی جمی مسلمانوں کی خیر فرمائے۔ قرب قیامت ہے، فتنے کا دور ہے، خود بھی بچیے، دوسروں کو بھی بچائیے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔